بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ دبئی نے ایک یہ بھی کہا ہے کہ اگر آپ اس پہ احتیاط نہیں کریں گے تو آپ کو بھاری جرمانہ کیا جائے گا۔ تو میں نے کہا آپ کو بتا دوں، اگر نہ پتا ہو تو اگر آپ یہ کام کریں گے تو آپ کو یہ جرمانہ ہو سکتا ہے۔ دبئی نے کہا ہے کہ اگر آپ باہر نکلتے ہیں تو ایک بندے، یعنی کہ ایک بندہ آپ کے آگے کھڑا ہے، آپ کے پیچھے کھڑا ہے، تو آپ لوگوں کا آپس میں 6 فٹ کا فاصلہ ہونا چاہیے، اور جو شخص 6 فٹ فاصلے سے اپنی کم فاصلہ کرے گا، یا پیچھے والا یا آگے والا یا درمیان والا، تو اس کو بھاری جرمانہ کیا جائے گا اور اس کو سخت سزا دی جائے گی۔ تو یہ دبئی نے کہا ہے کہ آپ لوگوں نے ایک دوسرے سے 6 فٹ کا فاصلہ رکھنا ہے۔ اگر آپ باہر جاتے ہیں کسی آپ کو ضروری کوئی کام ہوتا ہے، تو پہلی بات انہوں نے کہا اپنے گھروں میں رہیں، اگر پھر بھی آپ باہر جاتے ہیں تو آپ لوگوں کا ایک دوسرے سے 6 فٹ کا فاصلہ ہونا چاہیے۔ اگر یہ فاصلہ کم ہوا تو آپ کو بھاری جرمانہ ہوگا۔ میں نے کہا اس لیے آپ کو بتا دوں، بہت سے لوگوں کو نہیں پتہ ہوگا، تو آپ لوگ یہ نہ ہو کہ آپ کو بعد میں کوئی مشکل کا یا تکلیف کا سامنا کرنا پڑے۔ اپنا خیال رکھیں، اللہ تعالیٰ آپ کی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔